ہر طرف نور ہی نور چھایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ ڈھال ہے، اس لیے نہ تو بری بات کرے اور نہ جہالت کی بات کرے۔ اگر کوئی شخص روزے دار سے جھگڑا کرے یا گالی گلوچ کرے تو کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے کہ روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بہتر ہے۔ وہ کھانا پینا اور اپنی مرغوب چیزوں کو روزے کی خاطر چھوڑ دیتا ہے، اور میں اس کا بدلہ دیتا ہوں اور نیکی 10 گنا ملتی ہے۔ سونا جہاں خوشنما ہو۔